बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बैठक की दूसरी नशिस्त में खुश आमदीद। और मैं इस दौरान मेरा चूँकि गला ख़राब है, मैं टकोर करने वास्ते लाया आपकी तरफ से इजाज़त है। कावा नहीं है, कॉफ़ी है। इमरान कोई भी हो ना अकेला अकेला ही खाता पीता है। इमरान सबको तो इमरान नहीं, साथ में गोगी होती सही है। चोई साहब ने दे दो, सही चोई साहब ने दे दो। अच्छा चोई साहब, वो हमने वैसे तो वो इश्तिहार वाली बात पहले करनी है, हैं? वो इश्तिहार ले आओ जी। नहीं, एक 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 करके ले आओ ना, पहले उतला दे, उधर ले जाओ ना यार, ਤੁਹਾਨੂੰ सस्पेंस क्रिएट नहीं करना आंदा। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੇਖੋ ਸਰ, ਸਰ ਇੱਥੇ ਜ਼ਰਾ ਜੀ ਮੁਝੇ ਸਰ ਇਹ ਸਿਰਫ ਫੜਨੀ ਹੈ, क्योंकि नजरा लगा पियोगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। पहले सामने वाला दिखाओ ना। ये देखो जी, ये 60 सफ़ात पर मुश्तमिल है और ये इसका बैक ड्रॉप है जी, बल्कि बैक पेज है, बैक पेज। अच्छा, तस्वीरें ही तस्वीरें, मरियम हर मरियम नहीं, ये तो प्रोजेक्ट मरियम देते फिर तस्वीर उते मरियम ना मई होने। मरियम की तस्वीर लगनी है कि नहीं लगनी है? मेरी अच्छा जी, ये किन्नू किन्नू इतराज है? हाथ खड़ा करे जिसको इतराज नहीं, एक करते इतराज तस्वीर ते ना ना, पूरा इश्तिहार ते पूरे कंसेप्ट पूरे कॉन्सेप्ट पे या मैं बताऊंगा मुझे क्यों इतराज है। कोई ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਤਰਾਜ਼ नहीं ठीक। इतराज है। ये देखें, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਤਰਾਜ਼ नहीं है। हाँ। ये देखें। हाँ। अच्छा, ये उससे पहले वो भी बड़ा हो गया। हाँ, ये भी दिखाओ जी, ये उस तो भी बड़ा। तो नूला साहब आप दिखाएं। नूला साहब तुझे ये देखें जनाब, ये 40 सफ़ात का जो है, लेकिन उससे डेट्स दुगना साइज। इश्तिहार है। नहीं वो ये फुल अखबार के साइज का, ये उसकी स्पेशल प्रिंटिंग हुई है, ठीक है ना, इसलिए ये इसका तो खैर वो- मुस्ताद साहब का ये यानी ये कोई पहली मर्तबा नहीं हुआ। और दूसरी बात ये है कि जो अखबारात हैं, एक अखबार की जो लागत आती है वो मेरे ख्याल कई गुना ज़्यादा होती है उसकी कीमत से। हाँ, और अखबार जो चलता है, जो तनख्वाहें बनती हैं लोगों को जो वहाँ काम कर रहे होते हैं, किसी की कम है, किसी की ज़्यादा भाई है, करीब क्या है वो थोड़ा के किसी की ज़्यादा है, तो वो इश्तिहारों से ही आमदन होती है, हाँ, रकम वहाँ से आ रही होती है। और दूसरा ये कि ये या तो जो इश्तिहार दिए गए हैं, ये पहली मर्तबा हुआ है, मैं बड़ी मादर के साथ ये बात करूँगा, जो प्रोजेक्ट शुरू करने के बाद वो काम हो रहा है, वर्किंग पोजीशन में है, हाँ। वो चीज़ें उनका इश्तिहार आया है, ठीक है। वर्किंग और नारों का इश्तिहार नहीं आया। या तो कहते हैं कि जो 90 से ज़्यादा प्रोजेक्ट हैं, 90+ लिखा हुआ उसके ऊपर, वो प्रोजेक्ट शुरू नहीं हुए, या वो जो वादे किए गए थे वो वफा करने की कोशिश नहीं की जा रही, फिर तो इतराज़ बनता है। ओके। दूसरा, वैसे भी जब आप कोई सैंक्शन करते हैं कोई प्रोजेक्ट, तो उसमें एक ख़ास हिस्सा जो है वो एडवर्टीजमेंट के लिए रखा जाता है। और ये अखबारी मालकान की कह रहे हैं कि मुतालबे पर ही ये किया गया था, ये वाला काम, ये वाला काम जो है ना, अच्छा। एडवर्टाइजमेंट के लिए कुछ हिस्सा जो है वो मखसूस किया जाए। बल्कि बाज़ जगहों पे तो मेरे ख्याल 5% का मुतालबा किया गया था, जो हो नहीं सकता, मुमकिन नहीं है, वो तो बहुत ज़्यादा रकम हो जाएगी। लेकिन बहरहाल 0.5% जितना भी जो भी है, सही। ये जो इश्तिहारात आए हैं ना एकदम, हाँ, जो एकदम इश्तिहार, नूरुल्लाह साहब की बारी है कि नूरुल्लाह साहब इस शोबे के मास्टर हैं, वो बता सकेंगे कि ये क्या मामला है। ये जो इश्तिहारात है, ये आपने देखा होगा, जो प्रोजेक्ट शुरू होता है तो उसके बाद जैसे मुसलसल लगातार इश्तिहारों की कतार लग जाती है। एक साल में ऐसा नहीं हुआ, ठीक। ये एक ही मरतबा तमाम इश्तिहारात दिए गए हैं और रिकॉर्ड पे ये चीज़ एक तरह से मैं समझता हूँ ये आ गई। मुझे तो कोई इतराज़ नहीं इस पे। ठीक है इमदाद साहब, लेकिन सोशल मीडिया पे बड़े इतराज उठ रहे हैं ना। नहीं, लोग ज़ाहिर है कोई काम हो रहा होता है तो उसको लोग मुखालफत भी करते हैं, हिमायत भी करते हैं। एक है PTI वाले कर रहे हैं। हाँ, अच्छा, वो जो कुछ इमरान खान साहब खुद कर गए, अब कोई और करेगा तो वो भी उसकी भी मुखालफत करेंगे। ये पैटर्न जो है ना, वो जिस तरह उन्होंने पढ़ा हुआ है, हाँ जी, ठीक है, ये पैटर्न तो वही बता रहा है, हालांकि माजी में भी होता रहा है। हाँ। असल चीज़ जो एतराज़ मुझे है वो हुकूमत की तरफ से इश्तिहार देने पर नहीं है। अच्छा, मुझे एतराज़ है कि वो जो पूरा का पूरा फ्रंट पेज दे दिया गया, उस पर एतराज़ है बतौर कारी। अच्छा, मैं अखबार ख़रीद रहा हूँ 25, 40, 50 रुपए की दे के, या पता नहीं आजकल जो उसकी कीमत है, तो अखबार ख़रीद रहा हूँ मैं। उस अखबार को जब मैं खोलता हूँ तो पूरा का पूरा फ्रंट पेज इश्तिहार है, मुझे खबर चाहिए वहाँ पे। मैं खबर की मतलब ये है कि खबर की जी जी खबर की शक्ल में चले, वो भी वो नीचे लिखा हुआ है, हुकूमत पंजाब लिखा हुआ है, मुझे उस पर ज़रूर एतराज़ है। बाकी देखें, हुकूमत जो साहब ने कहा कि जी हमारी तो इंडस्ट्री, जो मीडिया इंडस्ट्री है, वो चलती सरकारी इश्तिहारों पर है। आजकल तो खैर प्रॉपर्टी
کہ اشتہار پر بھی چلتی ہے، وہ تو ایک الگ کہانی ہے. تو اس کو اس طرح لینا کہ جی اشتہار کیوں دیے جا رہے ہیں. پروجیکٹس ہیں اور حکومتیں جو ہوتی ہیں وہ جو کام کرتی ہیں وہ لوگوں کو بتاتی ہیں کہ ہم نے یہ کام کیا ہے. ٹھیک ہے، پنجاب حکومت کے اشتہار الیکٹرانک میڈیا میں بھی چل رہے ہیں، فیڈرل حکومت کے چل رہے ہیں، صوبائی حکومت کے چل رہے ہیں. کے پی کی حکومت نے کچھ کیا تو اشتہار چلا دیں. اصل جہاں سے اعتراض آ رہا ہے نا کہ آپ نے کچھ کیا ہے، مطلب مریم نواز صاحبہ جو نواز شریف کینسر اسپتال. اچھا میں گزارش یہ کر دوں کہ ہمارے پاس ٹاپک بہت زیادہ ہیں تو اس کو ہم نے جلدی جلدی وائنڈ اپ کرنا. ہاں اب مریم نواز صاحبہ نے یہ جو اپنی چھت اسکیم دی ہے، اپنا گھر. ہاں سندھ حکومت والوں نے وہ جو سیلاب متاثرین کو گھر دیے، اسپتال بنائے. بھائی آپ نے کچھ کیا کے پی کے میں تو بنا دکھا دیں نا. بنا دیں، ہاں. آپ بھی خرچہ کر لیں اشتہاروں پر. انہوں نے نام تبدیل اسٹیڈیم کا کر دیا ہے. اسٹیڈیم کا نام تبدیل کر لیا ہے. ٹھیک ہے، تو میرا خیال ہے کہ اس میں انہیں معلوم نہیں کہ نعت اللہ گنڈا پور کون تھا. ہاں تو یہ مجھے اس میں کوئی خاص مجھے اس بات پہ نا نہ تو حکومت پہ اعتراض ہے کہ حکومت نے یہ اشتہارات دیے، اور نہ ہی اس امر پہ اعتراض ہے کہ اتنے زیادہ اشتہارات اخبارات نے لیے ہیں. لیکن اس پہ ضرور اعتراض ہے کہ اگر حکومت آئی گئی تھی کہ ہمیں فرنٹ پیج کے اوپر یہ لگانے دیں تو کوئی ایڈیٹوریل احترام بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، کوئی اصول بھی ہوتا ہے کہ نہیں بھائی، مطلب اسی ملک کے اندر اختلاف ہے مجھے وہاں پہ کام کرنے والے لوگوں کی اس سے جو عمران خان سے محبت ہے اس سے، لیکن ڈان اپنا اپر ہاف نہیں دیتا. ٹھیک ہے، بزنس ریکارڈر بھی کبھی کبھار اپر ہاف میں اشتہار لگاتا ہے، ادروائز وہ بھی لوور ہاف آپ لے لیں. یہ صرف جنگ کو آگ لگی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، یعنی اس کا اظہار اس وقت شروع ہوا تھا جب 14 فروری کو پورا دی نیوز جو تھا وہ انہوں نے سرخ چھاپا تھا. آپ اشتہار دیں لیکن آپ نے اس کی پیشانی کا کلر ہی تبدیل کر دیا. میرا خیال یہ ہے کہ جس طرح کون سا سن تھا؟ 2014 کہہ رہے ہیں. نہیں 2014 نہیں، میں اس وقت کام کرتا تھا اس میں، تو میں 2000 سے لے کے 2005 تک وہاں پہ رہا ہوں، تو کوئی 1 سال ہوگا ان دنوں کے اندر. ٹھیک، تو میں ان دنوں وہاں پہ کام. وہ لائیو وائدہ اشتہار چھپیا سی. نہیں سر، 14 فروری آیا. 14 فروری. اچھا اب آ جائیے اس کے اوپر. میری گل بھلا دیں نا تسی. ایڈیٹوریل اب آ جائیے اس کے اوپر. دیکھیے جس طرح باقی بہت ساری قباحتیں ہمارے ہاں فوجی آمروں کی عطا ہے، یہ اخبارات کو اس قدر اشتہار دینا بھی مشرف صاحب کی عطا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہر پروجیکٹ کا 5% کا والا آئیڈیا اپروو نہیں ہوا تھا. ٹھیک ہے، میرے خیال کے اندر اس پہ بڑی لابنگ ہوئی تھی، اور اگر 5% نہیں ہے تو 3% تو ڈیفینیٹلی ہے. ٹھیک ہے، میڈیا مالکان نے بہت زور لگایا تھا، اور یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ جناب یہ اتنے سارے اشتہار ہوتے ہیں. ایک اشتہار کا سپلیمنٹ 20 صفحات کا میں نے بھی چھاپا تھا 2018 کے الیکشن سے پہلے. میں اس وقت ایک اخبار کا ایڈیٹر تھا. وہ جناب آصف علی زرداری صاحب کے نام پہ شروع ہوتا تھا، بی بی کے نام پہ شروع ہوتا تھا اور آصف علی زرداری صاحب کے نام پہ ختم ہوتا تھا. اور اس میں انہوں نے قوم کو بتایا تھا کہ ہم ٹھٹھا اور بدین کو سمندر کی کٹائی سے بچانے کے لیے ایک دیوار تعمیر کریں گے سمندر کے ساتھ ساتھ، جو کراچی کی حد تک تو تعمیر ہوئی ہے. ہم پوری تعمیر کریں گے تاکہ سمندر کی کٹائی نہ ہو سکے. الحمدللہ آج ہم 8 سال کے بعد بیٹھے ہیں، 7 سال کے بعد ایک آنے کا کام اس دیوار پہ نہیں ہوا، لیکن وہ 20 صفحات کا سپلیمنٹ ہر اخبار کو جاری ہو گیا تھا. تو ان سپلیمنٹ کی جو قسمت ہوتی ہے وہ اسی طرح کی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو بہرحال ہمیں باقاعدہ اس پہ اگر کسی کو اعتراض ہے وہ اس پہ کیمپین کرے، اور یہ جو ریشو ہے ہر پروجیکٹ کی ایک سرٹن کہ وہ اشتہارات میں جائے گی، اس کو کم کروایا جائے. ٹھیک سر، مجھے اس پہ بات کرنا ہے. میں ساتھ میں بھائی نور اللہ اس لیے کریں کہ یہ ان کا خاص شعبہ ہے. نہیں اگر کوئی مخالفت والی یا کوئی ہے تو کر لینا باری باری. تو بس نہیں آپ کا کاؤنٹر نریٹو بھی تو آنا ہے نا. آپ وہ بات چاہے گا نا، وہ بات کر رہے. ہاں اور نہیں سر نہیں ہونا تو بات. یہ جو ہمارے بھائی عزیز نے کہا نا کہ یہ مشرف کی عطا ہے، مجھے اس پہ اعتراض جو ہے نا وہ یہ ہے کہ یہ پیشہ ورانہ معاملات تو اس میں
राय इत्तेफाक इख्तलाफ सब हो सकता है, इसकी कुछ सियासी रेपरकशंस होती हैं। हम यहाँ जितने दोस्त बैठे हैं, हमें से कोई ऐसा नहीं जो ये ना जानता हो कि अयूब खान का बेड़ा गर्क जो है ना वो 10 साल जश्न तरक्की से हुआ था जी। हाँ अल्ताफ गौहर साहब के दवांग आलिया पे फ़र्क आलिया पे वो फुल जड़ी उतरी थी। नतीजा ये कि लोगों ने उसका असर मुख्तलिफ हो गया। दूसरा, भाई सुमरो, आपको याद होगा जब भुट्टो साहब बिला मुकाबला मुंतखब हुए, जब जान मोहम्मद अब्बासी साहब शुमाली इलाकों की सैर को चले गए थे, भुट्टो साहब की एक ही तस्वीर 3 कॉलम की अपर हाफ में लेफ्ट साइड पर, उसके नीचे 3 लाइनों में उनके अलकाब, फ़ख्रे एशिया, कायदे अवाम और पता नहीं क्या क्या कुछ। लोगों ने जब वो देखा तो उन्होंने कहा कि ये क्या लफ्ज़ियात है। उसके आगे चलते हैं 89, उस वक्त आज जैसे इमरान खान साहब को बना के हमारे कंधों पे ये हमारे गले में अल्बेट्रॉस से मुर्दा परिंदा डाला गया है, उस तरह से नवाज शरीफ साहब को खड़ा किया जा रहा था। जंग अखबार के पूरा पेज जंग का जो साइज होता है उस पे उनके किसी में उन्होंने जो है ना वो समझ नहीं आती थी कि ये सियासतदान के बारे में बात हो रही है या कोई नई मॉडल आ गई है। किसी में उन्होंने बादामी रंग का सूट पहना हुआ था, मेज़ पर एक टांग रखी हुई है, किसी में कुर्सी पे बैठे हैं, किसी में पूरा सफ़ा 89 में ये हुआ। उसके बाद भी ये सिलसिले परवेज़ मुशर्रफ साहब के यहाँ भी ये बातें चलती है। जिस बात पे मुझे मसला है वो ये है, जब काम हो रहा होता है तो अवाम देख रहे होते हैं, बात तवाज़ुन में होनी चाहिए। ये आर्ट पेपर ये आर्ट पेपर पे नहीं, ये हमने अलग से डिज़ाइन, वो अखबार में छपा है, ये अखबार में छपा है, वो न्यूज़ प्रिंट पे छपा न्यूज़ होगा। प्रिंट पे जैसे अखबार के कागज़ हैं वैसे ही छपा है। ये क्या है? ये तो मैंने इजाफी हमने बना के दिखाया है वो। अच्छा, ये स्पेसिमन है। ओके फाइन, मैं मुझे हाँ। नहीं वार्ड पेपर पे नहीं छपा। ठीक है, मुझे सिर्फ इसका मसला ये है कि राय आमा को इसमें कोई सियासतदान अगर इस तरह से बिल्ड किया जाएगा, सीधी बात है कि ये मरीम नवाज को बिल्ड किया जा रहा है, ये इस तरह से ये बातें नहीं होती। अगर यही बात बिलावल भुट्टो के बारे में सिंध में हो रही होती तो क्या हम उसकी हिमायत कर रहे होते? हमारे यही तराजात होते हैं। हाँ। मैं अगेन अपनी बात को सम अप करता हूँ, इस भाई नूरुल्लाह के पास ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है इस पर, कि ये सिर्फ पेशा वराना अखलाकियात का मसला नहीं है जर्नलिज्म का। ठीक है, इसके सियासी रेपरकशंस होते हैं और राय आमा की तश्कील पे इसके असरात। बिल्कुल, ये बात बड़ी लॉजिकल है। 100% हाँ, 100% थे, दुरुस्त। कि ये इश्तिहार देने वाले के लिए काउंटर प्रोडक्ट है। हाँ। तो उसके लिए आप चलें, फिर मैं आता हूँ। अच्छा, ये टाइम थोड़ा है, हमने बस सम अप करना है बस। चूंकि हाँ। मैंने इस पे एतराज़ किया था। हाँ। गुजारिश ये है कि आपने इश्तिहार दे दिए, मीडिया हाउसेस में वो जो लोगों को निकाला जा रहा है या जिनको सैलरी नहीं मिल रही, कई माह की सैलरी नहीं मिल रही लोगों को, हाँ। क्या ये इनके साथ आपने लिंक किया है? नहीं किया। आपने करोड़ों रुपया जो दिया है मीडिया मालकान की फरमाइश पे जारी कर दिया है, वो जो वर्कर धूप में बारिश में वो बेचारा जो एक खबर के लिए जो है वो दरबदर जा रहा है यार, जिसके बच्चों के पास पीने के लिए दूध नहीं है, कितने बुरे हालात हैं, उनके लिए क्या कर रहे हैं? ठीक, वेज बोर्ड के साथ इसको लिंक होना चाहिए, लिंक कर देना। जो अखबारी कारकुन है उनका ख्याल रखना मैं चाहिए। समझता हूँ मालकान को रिश्वत है, मालकान को। ठीक है, और ये जो कहा जाता है ना कि जी देखें आपने अखबारात जो हैं उन्होंने इसी से चलना होता है ना, हाँ। तो सर आजकल तो माशाल्लाह मीडिया हाउसेस जो है ना वो अपना शेल्टर बने हुए हैं, बिजनेस कुछ और है, Firewalls। और Firewalls नीचे सब कुछ चल रहा है। सैंडबैग्स, हाँ, सर नहीं, फायरवॉल रेत की बोरियां बनाई हुई हैं, पॉइंट बड़ा जबरदस्त है बहुत जी, अहम। आप अच्छा जो कि- ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਕੱਲੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਹੁਣ ਬਸ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਬੈਂਡ ਵਜਾ ਦੇਣੀ नहीं, सर, मैं- अपनी गल मैं करो, तो- सर। मैं अब नहीं, वो छोड़ बोल देना, रहे आप थे, अपना इसलिए शायद तो point अपनी में- बात करें आप। अच्छा एक तो जो ਉਂਝ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਮਾਈਕ ਕਰਨ ਦੇ ਨੇ। चलो गल करो। एक तो वेज बोर्ड की जो बात कर रहे हैं वो मुख्तलिफ अदालतें बनी हुई हैं, उसमें अखबारात की जो इनकम होती है जो सरकारी इदारे पे करते हैं, फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स उसके साथ उसको लिंक कर देते हैं, जहाँ जहाँ केसेस आते हैं उनके साथ लिंक करके उनको पेमेंट दिलवा दी जाती है। ये बात ऑलरेडी इस्टेब्लिश्ड है। दूसरी चीज़, जब हम कहते हैं कि मालकान के कहने पर हुआ या मालकान को रिश्वत दी गई, कुछ लोगों को उसका अंदाज़ा भी नहीं है। कल हमारे एक दोस्त यहीं पर आकर मुझे पूछे थे कि ये कुछ 5 अरब रुपए का तो होगा। अच्छा, उन्हें अरब और करोड़ों का मेरे ख्याल लोगों को अंदाज़ा ही नहीं होता कि क्या है। अखबारात में इश्तहार का जो रेट है वो कमर्शियल रेट से 1/5 या 1/6 रेट होता है जो गवर्नमेंट के लिए लगता है। अच्छा,
اور اس میں کسی مالکان نے نہیں جا کے بات کی. میں چونکہ اس پروسیس میں شامل تھا, یہ جو پہلے ہم نے بزدار صاحب والا دکھایا ہے وہ 2 اخبارات میں پبلش ہوا تھا اس وقت, اور وہ دونوں میں جنگ گروپ کی طرف سے اور ڈان والے ہم نے جا کے پروپوزل دی کہ اس طرح کا ایک ہونا چاہیے. انہوں نے کہا کہ گڈ ٹھیک ہے بنائیں, اور ظاہر ہے اس میں گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ نے سپورٹ کیا اور سارا ہو گیا. اس مرتبہ جب 100 دن مکمل ہوئے, میں پنجاب گورنمنٹ کے ان سے میں نے رابطہ کیا, میں نے کہا ہمیں چاہیے کہ 100 دنوں میں, اس وقت تک کافی سارے پروجیکٹس اناؤنس ہو چکے تھے کہ اس پہ ایک اسپیشل رپورٹ پبلش کی جائے. انہوں نے کہا نہیں ابھی نہیں, کچھ میچور ہو جائیں گی چیزیں پھر ہم کریں گے. اچھا 1 سال ہو گیا ہے, حکومت ایک سیاسی جماعت کی حکومت ہے تمام صوبوں پہ. اچھا انہوں نے کچھ وعدے کیے ہوتے ہیں لوگوں سے آنے سے پہلے کہ ہم یہ کریں گے, ہم یہ کریں گے, ہم یہ کریں گے, اور انہوں نے اپنا دکھانا ہوتا ہے کہ ہم نے کوئی پرفارمنس دی ہے. اچھا انہوں نے یہ خیال نہیں سی تسی جا کے خیال دوایا؟ نہیں, وہ ایڈورٹائز کر رہے ہوتے ہیں نا. ہم نے تو صرف یہ میکسیمم ہو سکتا ہے, ہم نے کہا ہوگا کہ ایک کلیکٹیو, ہم نے کہا ہوگا کہ ایک رپورٹ اکٹھی تیار کر لیں, ٹھیک ہے نا. تو وہ جب ان کا 1 سال, مجھے کوئی اعتراض نہیں, جب 1 سال مکمل ہو گیا, حکومت اگر چاہتی ہے کہ اس نے جو پرفارم کیا ہے اس نے بیچنا کیا ہے لوگوں. کوکا کولا نے اپنی پروڈکٹ بیچنی ہے, نیسلے نے اپنی بیچنی ہے, لکس والوں نے اپنی بیچنی ہے, حکومت نے اپنی پرفارمنس بیچنی ہے پبلک کو, حکومت نے اپنی پرفارمنس دکھانی ہے. اچھا ایک حکومت ہے جو یہ کلیم کر رہی ہے کہ ہم نے 90+ میں پروجیکٹ کر, یار حکومت نو چھوڑو, تسی اپنی گل میں اپنی بتا رہا ہوں نا. میں حکومت کی بات, یہ جب اس رپورٹ پہ اعتراض ہو رہا ہے, انہوں نے حکومت کے سامنے رکھے. اچھا تسی انہوں نے کنونس کیتا, حکومت کا قصور نہیں, حکومت نے اس دفعہ یہ دوش ہے کسی اور کا. مریم نواز شریف صاحبہ کی جو ذاتی پوسٹ ہے ہاں وہ ان کی اخبار کی سرکولیشن سے 100 گنا زیادہ جاتی ہے. اچھا اچھا, تو میرا اعتراض یہ ہے کہ پھر ضرورت کیوں پیش آئی تھی ان کو اتنے پیسے دینے کی. ٹھیک ہے. اچھا یہ مریم نواز صاحبہ کی جتنی پوسٹ ہے اتنے ہی جو باقی نجی ادارے ہیں جو اشتہارات دیتے ہیں ان کے بھی سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں اور ان کے بھی پاس بھی پلیٹ فارمز ہیں. اس کے باوجود اگر وہ اخبار میں اشتہار دیتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ اخبار کی ایک سرکولیشن ہے, اخبار کی ایک آڈینس ہے, اخبار کو پڑھنے والے لوگ ہیں, وہاں تک اپنا پیغام پہنچانا چاہتے ہیں. اچھا کیا مریم نواز صاحبہ کا یہ پیغام سوشل میڈیا کے ذریعے نہیں جا رہا؟ بھرپور طریقے سے جا رہا ہے. کیا مریم نواز صاحبہ کا یا تو ادھر راضی نہیں سن دے, تسی جا کے راضی کیتا انہوں نے. حکومت کا, آپ سن تو لینا, حکومت کا یہ ہے مجرم, پی ٹی آئی والوں یہ ہے مجرم. حکومت کا یہ پیغام سوشل میڈیا کے ذریعے بھی جا رہا ہے, سوشل میڈیا انفلوئنسرز کے ذریعے بھی جا رہا ہے, ٹی وی اینکرز کے ذریعے بھی جا رہا ہے, فنکاروں کے ذریعے بھی جا رہا ہے, ٹیلی ویژن کے ذریعے بھی جا رہا ہے, اور اخبار کے ذریعے بھی. اچھا نہیں یہ بھی آپ کا خیال ہے. میری گل سنو, آپ کو چونکہ آپ لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ ریٹ کیا, اور نہ پرسنٹیج کا پتہ, نہ وہ 3% ہے نہ 5% ہے. یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے, ہمارے ہمسائے میں انڈیا میں بھی ان کے جو بھی ترقیاتی پروجیکٹس ہوتے ہیں ان کا 1% جو ہے وہ اس کی تشہیر کے لیے استعمال ہوتا ہے. ہمارے ہاں بھی 1% کا فارمولا تقریباً ابھی اگرچہ وہ 1% پورا نہیں کرتے, 1% کا فارمولا ہے. اچھا اور اس میں میڈیا کے مختلف ایسپیکٹ ہے, الیکٹرانک میڈیا ہے, جی الیکٹرانک میڈیا ہے, ڈیجیٹل میڈیا ہے, آؤٹ ڈور میڈیا ہے, یہ سارے ملا کے, اور ساتھ میں اس میں ایک پرنٹ میڈیا بھی ہے. تو اس میں حکومت کی طرف سے اگر یہ چلا جائے گا تو اس میں کون سا مسئلہ ہے؟ اچھا تانوں کمیشن ملے ہے جی نہیں کیوں کمیشن وہ ملازمت ہے نہیں ہیوی ایڈیٹر جی مسئلہ سمپل سا مسئلہ ہے. اور اچھا یہ بھی نہیں تھا کہ انہوں نے سلیکٹو اخبارات جو ان کے خیال میں جن کی زیادہ سرکولیشن تھی, جو زیادہ لوگوں تک پہنچتے ہیں, اردو اور انگلش کے اخبارات, وہ انہوں نے ان کو سلیکٹ کیا اور ان کے لوگوں سے کہا اس میں ایک اور کام ہوا. یار یہ نارمل سی چیز لگتی ہے. نارمل نہیں ہے نا, میری بات تو سن لینا. انہوں نے ان اخبارات سے کہا کہ آپ اپنے طور پہ ایک رپورٹ تیار کریں. اچھا ہم سے ڈسکس ہوا کتنے پیجز, ہم تو چاہتے تھے 100 پیجز کی ہو. میرا پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ جب 90+ میں پروجیکٹس ہیں, آپ ہر پروجیکٹ کا ایک پیج بھی دیں تو آپ کو 90+ میں پروجیکٹس تو یہ ہو گئے, اور 2-4 ہم بڑی تصویریں بھی لگا دیں تو 100 پیجز کا ہونا چاہیے. انہوں نے خیر کیلکولیشن کر کے کہا نہیں 100 پیجز نہیں, آپ اس کو 60 پیجز تک وہ لمیٹڈ کریں. انہوں نے 60 پیجز ہمیں کہہ دیا. اس میں بھی ابھی وہ کانٹینٹ جو ہے وہ سب اخبارات نے اپنا اپنا خود تیار کیا. اچھا ویسے میرا ایک عام لے مین سن لو ذرا سر, تسی بڑے میڈیا اسٹریٹجی نہیں, تسی نہ پیچھے ہو نہیں پہلے میری گل میں شروع کی تھی, تسی بھی سر دسنا, تسی بھی دسنا. اس یہ جو بھی ہے بکلیٹ یا جو بھی اشتہار ہے, ایدا امپیکٹ کسی نے کھول کے دیکھا ہوئے گا. اس کا امپیکٹ یہ آیا سمپل, ایک ہی کیتا, ایک ہی, ایس تو زیادہ کچھ ہے ظاہر ہے یہ پولیٹیکل, لیکن اس کا ایک بات پروپیگنڈے کا لیول, اور میں چاہ رہا ہوں کہ اس کا بھی جواب آپ دے دیں. پروپیگنڈے کا لیول آپ دیکھیے کہ یہ کہا گیا کہ یہ سپلیمنٹ جاری کیا ہے مریم اورنگزیب نے, اور مریم اورنگزیب نے 28 ارب روپے
का एक विला जो है वो दुबई में वसूल किया है। सुभान अल्लाह। तो आप जरा इसकी clear कर- अमाउंट उसको बता clear कर- दीजिए मैं कि ये इसको भी टोटल clear इसकी लागत है मैं इसको भी कितनी। क्लियर कर दूं, वो जिन साहब ने ये पोस्ट की है हाँ। वो 28 अरब नहीं, उन्होंने कहा 2.5 अरब रुपए का एक अपार्टमेंट उनको दुबई में दिया गया। वैसे मेरी नजर 28 अच्छा वो 2.5 या 2.8 होगा, लेकिन अच्छा जितना भी है 2.5 अरब ही कर 2.5 लें। और अरब। उसके लिए उन्होंने लिंक किया है मरियम औरंगजेब को, जो उन्होंने ब्लेम किया है वो कहा है कि जो इलेक्शन की कैंपेन थी वो जिस एडवर्टाइजिंग एजेंसी ने रिलीज की थी मुस्लिम लीग नून की, उसने उन्हें रिश्वत के तौर पे दिया। अब उस अकल के अंधे को अंदाजा नहीं है कि वो टोटल कैंपेन जो है 50 करोड़ रुपए की थी उस एजेंसी के थ्रू, जिसमें से 2.5 अरब रुपए की जिसमें corruption हो गई। और 2 एजेंसीज थी, 2 एजेंसीज ने मिल के 50 करोड़ रुपए की कैंपेन की। अच्छा मैं कहता हूँ पूरी की पूरी एक एजेंसी के अकाउंट में डाल दें, चलिए। ठीक है। तो उसमें से वो 5, 10, 15% और उसमें से उन्होंने डिस्काउंट भी दिया था। मुझे पर्सनली पता है, मैं चूंकि अगेन उस प्रोसेस में भी शामिल था, मुझे पता है उनके पास बहुत थोड़ा सा उन्हें उनकी इनकम हो सकती थी, 5% से ज्यादा उनकी इनकम नहीं हो सकती थी 50 करोड़ में से। और उस 5% जो उन्होंने कमाया 50 करोड़ का, 2.5 करोड़। उसमें से उन्होंने 2.5 अरब रुपए का अपार्टमेंट उन्हें मरियम औरंगजेब को हाँ, दिया। हाँ। अच्छा और इसके लिए भी उन्होंने जो लिखा है, उन्होंने ये कहा कि ये तो मरियम औरंगजेब ने किया है, बल्कि एक हुकूमती ओहदेदार ने भी बैठ कर टीवी पर कह दिया कि ये तो मरियम औरंगजेब ने किया। मैं मरियम औरंगजेब से बात करूंगा। जितना मुझे अंदाजा है, चूंकि अगेन मैं और कुछ दोस्त जो बाकी मीडिया से भी इस चीज़ों में इन्वॉल्व थे, सीनियर मिनिस्टर है ना मरियम औरंगजेब। हाँ जी, तो इसमें इंफॉर्मेशन मिनिस्टर के साथ हमारी बैठकर डिस्कशन, मैंने बताया कि मैं काफ़ी देर से उन्हें रिक्वेस्ट कर रहा था कि हम एक बड़ी रिपोर्ट पब्लिश करें, और इस मरतबा तो हमने बहुत उन्हें रिक्वेस्ट की कि ये 100 पेजेस का होना चाहिए। उन्होंने कहा नहीं, आप रिपोर्ट तैयार करें कि कितनी हो सकती है। और हमने अपने तौर पे हर अखबार ने, इस वजह से आप देखेंगे कि हर अखबार का डिज़ाइन भी मुख्तलिफ कितने अखबार को? है। ये कोई 10 अखबार आता है और ये टोटल हर अखबार में 50 करोड़ रुपए मिले। टोटल इसकी 50 लागत 50 कितनी करोड़। होगी? हाँ कितना? 63 करोड़ का नहीं, ये भी बहुत ज़्यादा बता रहे तो हैं। दस इसका दे दो। आधा है, जितना आप कह रहे हैं उसका हाफ भी नहीं है ये। अच्छा 22 करोड़। मतलब 18 करोड़। नहीं, 30 से भी नीचे, 30 करोड़ ठीक है ना, 28 इससे भी कम होगा, ठीक है। मसला ये नहीं, हर अखबार नहीं में। नहीं, टोटल अमाउंट, टोटल वॉल्यूम में उसका बता सारे रहा हूं। अखबार। अच्छा ये अगेन आम आदमी को ना ये बड़ा अजीब सा लगता है, इतने सारे पैसे। मसला ये है कि हुकूमती सिस्टम में ये जब हम प्रोजेक्ट का परसेंटेज निकालें तो ये 1% नहीं। और यार तरीकाकार वैसे दूसरी जो है चीज़ ना, जो देखो front page की बात कर रहे इम्पैक्ट थे। बात है, इम्पैक्ट मैं इम्पैक्ट पे बता दूं। नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं, है। मेरे ख्याल में कोई नेगेटिव इम्पैक्ट ये ਤੁਹਾਡਾ ਖਿਆਲ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੈ। हाँ तो मेरा सुन लेना, ਤੁਸੀਂ आपने ਤੇ अपना- ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ आपने ਰੋਜ਼ਾਨਾ अपना ਇਹ negative सब- बता दिया, दूसरे का भी सुन लेना। मैं क्यों कह रहा हूँ कि ਤੁਸੀਂ नहीं, ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਤੇ ਬੋਲੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ। मैं- अच्छा तो फिर ਤੁਹਾਨੂੰ क्या ਕੋਈ ਗੱਲ ਵੀ ਨਾ ਕਰੇ ਯਾਰ। होगा? ਕੋਈ नहीं, हद हो आपके ख्याल में नेगेटिव है, मेरे भाई ख्याल में का- negative ਸਾਰਿਆਂ ਕੋਲੋਂ नहीं ਪੁੱਛੋ है। ਸਰ ਨੈਗੇਟਿव ਇੰਪੈक्ਟ ਹੈ। ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਠਹਿਰੋ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ माइक देंगे तो सर नेगेटिव एक मिनट नहीं नहीं सर, माइक के बगैर एक जुमला। माइक उनसे ले, मुझे दे, फिर मैं बात करूंगा। एक जुमला। एक जुमला उसी ਅੱਗੇ भी बड़े इशू है ना। एक मिनट सर, मुझे ये है ना, पता नहीं किसी को नेगेटिव लगता है या मुस्बत लगता है, मुझे इससे कोई गर्ज नहीं। मेरे लिए ये इंफॉर्मेशन का सोर्स है अच्छा बतौर सहाफी। ओके मैं इसको अपने पास रखूंगा, देखूंगा कि 90 प्रोजेक्ट है इन्होंने शुरू किए हैं, और फिर मैं एंड पे देखूंगा इनका नतीजा क्या निकला। बतौर सहाफी मैं इसको इस्तेमाल करूंगा इस इश्तिहार को। ठीक है मेरे लिए तो ये मुस्बत चीज है। ओके मुझे एक जुमले की इजाज़त है। ठीक है बोले जी। मैं तमाम साथियों से पूछना चाहता हूँ, पाकिस्तान में जो अखबारात हैं उनकी ABC आखिरी दफ़ा कब हुई? Once upon a time. नहीं, कागजों में Once upon a time. नहीं हो रही। नहीं हो कागजों में भी हर साल कागजों नहीं हो में रही। भी हर फिर साल again नहीं वही हो बात है, हम लोग अपनी तौर पे सोच लेते हैं हुकूमती साइड से ही ये ABC रुकी हुई है, जिसकी वजह से नए अखबारात की भी ABC नहीं हो रही और पुरानों की भी नहीं हो रही। इसी वजह से अखबारात की बड़ी अरसे से डिमांड थी कि उनके निर्ख बढ़ा दिए जाएं सरकारी इश्तहारात के, वो भी नहीं बढ़ पा रहे हैं। क्योंकि अगर ABC होगी तो कम या ज़्यादा दोनों सूरतों में हो सकते हैं, और उसमें नए अखबार भी शामिल हो जाएंगे। तो गुज़श्ता कई सालों से हुकूमत ने ABC का सिस्टम को रोका हुआ है, बंद किया हुआ है। दूसरा जो पॉजिटिव नेगेटिव की बात आ सही रही से थी, सब फोन सुनी जा रहे ने बैठ के वहां यार जान दिया करो। अच्छा दूसरा पॉजिटिव मैं नेगेटिव, ਸੁੱਤਾ ਹੁੰਦਾ ਵਾਂ ਜੀ, ਉਹ ਫੋਨ ਸੁਣੀ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਮੌਸੂਫ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ ਉਹ मैं ਦੱਸ काम ਰਹੇ कर ਹੁੰਦੇ रहे हैं, मैं काम ਕਿ कर रहे ਦੇਖੋ हैं। ਸਾਡਾ ਮੇਰਾ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਆਫ ਹੋ ਗਿਆ। मैं Pause- काम ਇਹ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, Pause- ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। नहीं सुनो। पॉजिटिव नेगेटिव की बात हो रही थी। नेगेटिव वो लोग कह रहे हैं जिन्हें हुकूमत की हर चीज़ बुरी लगती है ना, उन्होंने नहीं। उसमें से खोल के देखा है। नहीं। एक ने मेरी अच्छा जो जनरली जिस पे वो हो रहा है उसकी अमाउंट कितनी है, वो कैसे लगा है, वो कितने का लगा है, वो किसने लगाया है, उसमें से किसने कमीशन खाया है, ये वो सारी बातें अच्छा इन्होंने एक कुछ नहीं मिनट बताया। और हुन ठहर जाओ प्लीज। चोई साहब सियासी बयान नहीं देना, सियासी चोई बयान साहब, वो तो teacher एक ने, ओए उसकी कोर्ट सुन लो, है यार। कसम खा के वो ਤੁਸੀਂ खोल के पढ़िया है तक कसम खा कह रहे हो मोटा मोटा से क्या पेज फ्रंट पे ਇੰਜ करके ना इंज मैं तो ਤੁਸੀਂ ਮੁਸਤਕਬਲ ਦੇ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਇਨਫੋਰਮ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਖੋਲ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਨਾ ਪੜਿਆ ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਸਰ डिटेल बिल्कुल भी नहीं। अल्लाह दी कसम मैं मैंने आज भी नहीं front page भी नहीं देखा देखा। अच्छा नहीं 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 देखे।
سر یہ صحافیوں نے نہیں میڈیا دیکھا. کے میں ریلیٹڈ میڈیا اچھا دے میں دو. اس میں وہ آپ کو پروڈیوسر صاحب کو دے دوں گا. مسئلہ یہ ہے کہ اس میں جو اشتہار لگا ہوا ہے میں اپنے طور پہ وہ جو پروجیکٹ نظر آ رہے ہیں یہ ہماری روڈ پہ سے وہ گزرتی ہے, الیکٹرک بس گزر رہی ہے, انہوں نے اشتہار لگایا ہوا ہے, بسیں چل رہی ہیں. اور بڑی اچھی گل ہے. اور لوگ بس دے وچ لوکی بھی بیٹھے ہوئے نے, لوگوں کو وہ ایدے جو کر رہے چاپ کوڑے رکھ کے تلنے نے. وہ ہر اخبار میں چاپ پکوڑے ہی بکتے ہیں اینڈ میں. ہاں تو پھر غلط گل ہے نا. نہیں کیوں غلط بات ہے, اس میں جو خبر لگی ہے خبر نہ یہ خبر نہیں ہے, نہیں اس میں ایک منٹ. یہ خبر نہیں ہے. اچھا اگر اشتہار کی بجائے خبر, اگر اس اخبار میں اشتہار کی بجائے خبریں ہوتی تو پھر اس پہ پکوڑے نہیں بکنے تھے. او یار تسی او خبراں تے اتنے پیسے لگدے نے. نہیں اچھا دوسری چیز, اچھا یار یہ ایشو نہیں ختم. جو فرنٹ پیج پہ اعتراض کیا تھا انہوں نے پیجز ہیں وہ پورے خبروں کے لیے مختص ہونے چاہیے تھے, ہاں یہ اضافی ہو جاتا ہے. اچھا یہ سنو جو انہوں نے فرنٹ پیج, ایک منٹ ٹھہر سن لو. سر مریم بی بی اور وہ جو جنرل آصف منیر ادھر بیٹھے ہوئے تھے ہارس اینڈ کیٹل شو دیتے, اور پھر وہ جو نیگیٹو کمپین چلی اس پہ بات آپ کریں, آپ کا کیا نقطہ نظر؟ نیگیٹو کیمپین چلانے والوں کی جہالت ہے, ان کا نیگیٹو مائنڈ ہے, غلط بات ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پہ مریم نواز صاحبہ وہاں پہ موجود تھی. آرمی چیف اس سے پرانے ہارس اینڈ کیٹل شو میں بھی آ جاتے تھے. مسئلہ یہ 30 سال سے ہوا نہیں ہے. خاص طور پہ جو شور مچانے والے ہیں نا سوشل میڈیا کے, ان کی پیدائش ان 30 سالوں کے درمیان ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اس لیے انہیں پتہ ہی نہیں کہ ہارس اینڈ کیٹل شو میں کیا کچھ ہوتا تھا. دوسری چیز یہ ہے کہ وزیر اعظم اس دن پاکستان میں موجود نہیں تھے, وہ دورے پر گئے ہوئے تھے. اگر وہ پاکستان میں موجود ہوتے تو وہ بھی وہاں پر موجود ہوتے. صدر صاحب اس دن لاہور سن, صدر صاحب کی اور دیگر مصروفیات تھی نا, نہیں وہ اس میں ان کی تھی مصروفیات. مصروفیات صدر صاحب کو موضوع نہیں کیا, ممکن ہے نامدو نہیں کیا گیا. ٹھیک ہے نہیں کیا گیا. اچھا چلے نہیں کیا ہوگا نا, نہ ریسیو کیا گیا. ریسیو کیا جاتا ہے. اچھا یہ اس سے الگ ایشو, اگر میں صرف صدر پہلے صاحب نے اس کا ہارس حل اینڈ یہ کیٹل شو پہ نکالا ہے بات کہ کروں وہ کہ خود پہنچ جاتے ہیں. اگر یہ ہارس اینڈ کیٹل شو دی ہی بارے گل کر رہے اگر ہیں. وزیر اعظم آپ ہی نے کہا کہ جی وزیر اعظم صاحب جو تھے وہ نہیں تھے اس لیے وہ نہیں آئے. صدر صاحب لاہور سن, ان کی پارٹی کی حکومت ہے, او بھائی صدر ملک دا ہے, وہ اپنی پارٹی کی. اچھا آرمی چیف نہ دی پارٹی دا. ہارس اینڈ کیٹل شو فورٹریس اسٹیڈیم میں ہو رہا تھا, ہمیشہ سے ٹریڈیشنلی آرمی چیف آتے رہے ہیں وہاں پر. سر صدر مملکت لاہور میں تھا, اس کو کیوں نہیں بلایا؟ مملکت آتے رہے ہیں, تو نہیں بلایا نا انہوں نے. کیوں؟ اچھی گل ہے, انہوں نے تو پہلے بھی کئی چیزوں میں ایسا اچھی کیا. گل ہے, نہیں غلط بات ہے, بالکل غلط بات ہے. چلو ٹھیک ہے, نہیں گل کرو, یہ بالکل ٹھیک ہے. کیوں سر؟ چار شکیل صاحب سوری یہ شو پہ یار ہاں اور کا کرنے کا غلط کیا, غلط کیا کار تو نہیں ہے. ہاں کہ ہارس پہ رکھنا ہے کہ کیٹل میں. تسی کیٹل تے آئے ہو. سر صدر صاحب کے ساتھ جو کچھ کر رہی ہے پنجاب حکومت پہلی بار نہیں ہو رہا ہے. ہاں پہلے بھی یہ ہے روایت ہے, مریم بی بی اپنے والد صاحب کی روایت کو قائم. اچھا لیکن نا ایک میرا خیال ہے کہ اس بات کے اوپر ذرا کھل کے ذرا بات کر لینی چاہیے, کیونکہ جو دوسری سائڈ کے اوپر لوگ ہیں وہ تو بڑی غلیظ قسم کی بھی حرکتیں کر رہے ہیں. اگر یہ کچھ گڑبڑ ہوئی ہے, کیونکہ میں نے جو جتنی دیر دیکھا نا یہاں پہ ٹی وی کے اوپر, تو ٹی وی کے اوپر سنگل شاٹ چل رہا تھا مریم بی بی کا. بعد میں لوگوں نے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے ہمیں پتہ چلا کہ آرمی چیف بھی سادہ کپڑوں میں تھے, میں نے تو دیکھا ہی نہیں تھا, اور مریم بی بی بھی ان کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی. لیکن کیا ٹی وی والوں کو یہ کوئی آرڈر تھے, ڈائریکشن تھی کہ آپ نے ٹو شاٹ نہیں دکھانا آرمی چیف کو اور مریم کو کٹے؟ نہیں, لیکن میں عرض کروں, اور لیکن آگے کیا ہوا آگے سن لیں. کہ سوشل میڈیا سیل نے جو فوٹیج جاری کی ہے اس میں دونوں تھے. ہاں, میری ایک نیوز روم کے مینیجر سے بات ہوئی, ایک چینل کے نیوز ہیڈ کے, ڈائریکٹر نیوز. انہوں نے کہا کہ جی کہ ہمیں یہ آرڈر تھا کہ آپ نے, بلکہ وہ پی ٹی وی کو آرڈر تھا, وہیں سے فیڈ آ رہی تھی غالباً, کہ ٹو شاٹ نہیں چلے گا, آرمی چیف اور جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ نہیں ہونے چاہیے. اچھا پھر اس کے بعد پاکستان مسلم لیگ نون کا جو میڈیا سیل ہے اس نے تصویر جاری کر دی اور 92 نے چھاپ دی اخبار میں, اور 92 دے گل پہ گئے. میرا خیال ہے آپ کے پاس غلط انفارمیشن ہے. اچھا چلے ہو سکتا یہ انفارمیشن ایک ڈائریکٹر نیوز کی ہے. نہیں سر وہ ڈائریکٹر نیوز مجھے نہیں پتا کہ وہ کون ہے کیا ہے, میں کیونکہ یہ میں نے شارٹس لائیو دیکھے تھے اتفاق سے, تالیوں بجانے کے شارٹس ہیں, آرمی چیف اور مریم نواز صاحب آپس میں گفتگو کر رہے ہیں, وہ شارٹس جب وہ گاڑی سے نکل کر گئے تبھی کٹھے ریسیو کر رہے ہیں. تو یہ لائیو بیٹھے ہوئے لائیو بیٹھے ہوئے, اوکے ٹھیک میں ہے, بتا رہا ہوں کہ اسی طرح صوفوں پہ بیٹھے ہوئے تھے, ہاں اسٹیج کوئی نہیں تھا, ٹھیک ہے, فرنٹ رو پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, اسی طرح یہ مریم نواز صاحبہ بیٹھی ہوئی ہیں, ان کے رائٹ ہینڈ پہ آرمی چیف صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. تو ایک دو بار آرمی چیف صاحب ان سے مخاطب ہوئے, ایک دو بار مریم نواز صاحب, ظاہر ہے کیا بات ہو رہی ہے وہ تو نہیں دیکھا جا سکتا نا, سنا جا سکتا. لیکن یہ آپ نے ٹی وی چینل پہ دیکھے؟ جی سر, اور یہ فوٹیج سوشل میڈیا پہ چلی ہے, موبائل کیمرے میں, ٹی وی چینل پہ میں نے لائیو نظارے دیکھے, اور اس کے بعد ہیڈ لائنز اس دن کی آپ دکھا کیا آرمی
میں جیو پہ دیکھ رہا تھا جب آرمی چیف صاحب آ چکے تھے یہاں پہ اسی جگہ پہ بیٹھ کے میں نے دیکھا کہ وہ چلا رہے ہیں کہ آرمی چیف بھی موجود لیکن مریم ہی چل رہی تھی اس اچھا ٹائم. ممکن ہے کچھ دیر ایسا چلا ہو کچھ دیر ہو نا میں کچھ دیر ہو. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ گفتگو کرتے ہوئے ٹی وی چینلز کے اوپر گفتگو وہ کرتے صاحب ہوئے بتا رہے تھے نا کہ میں وہ 2 شاٹ والی بات نہیں آنا. تو اس کے بعد میں نے بھی اس کو غور سے دیکھا اس کو دیکھا تھا تو شروع میں ایسا ہی لگ رہا تھا کہ جناب سنگل آ رہے ہیں, لیکن بعد میں جو سمرو صاحب کہہ رہے ہیں وہ ایسا ہوا کہ دونوں ٹھیک مجھے نہیں پتا جہاں آرمی چیف ہو وہاں پرائیویٹ میڈیا الاؤ نہیں ہوتا. تو یہ سرکاری ٹی وی ہوگا, ہاں سرکاری, اور وہاں پہ آپ بھی بہتر سمجھتے ہیں, ہم بھی بہتر سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم کے ساتھ جو خوش گپیوں والی تصویر میں اگر چائے کا کپ غائب ہو جائے یار آرمی چیف کو, وہ آپ یاد ہے نا, تو چلتی تو ان کی ہے نا. تو یہ میرا نہیں خیال, یہ آپ کو جو بھی بات کر رہے ہیں ٹھیک ہے بات غلط کریں کیونکہ پی ٹی وی کی لائیو فیڈ ہوگی وہ, اور وہ ظاہر ہے آئی ایس پی آر کی مکمل نگہداشت کے بغیر, نظر کے بغیر, نگرانی کے بغیر وہ نہیں جا سکتی. آخری بات یہ ہے کہ یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, میں نے کور کی ہوں آسن کیڈل شو جب شروع میں ہوتے تھے تو اس میں ظاہر آرمی چیف آتے رہتے تھے. صدر صاحب کے ساتھ جو رویہ ہے نا یہ مسلم لیگ ان کی پرانی ٹریڈیشنز ہیں. وزیر اعظم بے نظیر ہوتی تھی, نواز شریف صاحب نہیں ان کو ریسیو کرتے تھے. ابھی جب نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے سندھ میں مراد علی شاہ صاحب پہلے قائم علی شاہ گھر گئی تھی, مکمل خود گھر گئی. جی لیکن میں اس کے آگے آ رہا ہوں. جب 2013 سے 18 کی حکومت ہے تو اس میں جب نواز شریف صاحب جاتے تھے تو ان کو فل پروٹوکول دیا جاتا تھا. 8 سے 13 کی حکومت میں بطور نواز شریف پارٹی ہیڈ کے جاتے تھے تب بھی ان کو فل پروٹوکول اور سی ایم ریسیو کرتا تھا. اور جو تھرکول کا پروجیکٹ تھا پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کو بلا کے وہاں پہ ان سے اپنا اس کا کروایا گیا تھا, جب بجلی پیدا ہونا شروع ان سے افتتاح کروایا گیا تھا اس کا. تو یہ پولیٹیکلی اچھی چیزیں نہیں ہیں کہ صدر صاحب آئیں آپ ان کو ایک بار ریسیو کر لیں, اس کے بعد جو وہ کریں ان کا صحیح. لازمی نہیں ہے کہ آپ اپنے جو پنجاب حکومت کے منصوبے صدر سے انوگریٹ کروائیں, وہ پولیٹیکل ایک الگ چیز ہے. لیکن صدر کی سیٹ کو آپ نے پروٹوکول دینا ہوتا, منصب کو وہی منصب کو آپ نے پروٹوکول. اچھا میرا خیال ہے کہ آگے چلے وہ عمران خان صاحب نے جو ڈیلی ٹائمز میگزین ٹائم سر تسی تے پڑھیا نا, میں پتا تو ہاں موٹی موٹی 2-3 چیزیں. ایک انہوں نے آرمی چیف کو کہا کہ آپ آئین کو تسلیم کریں, یعنی جن کو کہتے تھے کہ میرے ساتھ مذاکرات کریں ان کو کہتے ہیں آئین کے دائرے میں چلے جائیں. دوسرا ٹرمپ کو کہا ہے تو انہوں نے کہ میں تو پہلے بھی یہی کہہ رہا تھا میں تو یہی کہی جا رہا تھا. دوسرا انہوں نے ٹرمپ کو کہا ہے کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں, ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان میں جمہوریت اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے خلاف ہاں جی آپ کردار ادا کریں گے. اب ٹرمپ غزہ وہاں پہ جو ٹرمپ کرنا چاہ رہا ہے وہاں پر ان کو نظر ہی نہیں آتا کہ ٹرمپ کو کتنا ایک انسانی حقوق کا پیٹ پہ کرتے ہیں. عمران خان صاحب بیسیکلی ان کا خیال تھا کہ ٹرمپ کی کال آ جائے گی, وہ نہیں آئی تو انہوں نے صرف وہ ناک کیا دروازے پہ. ہم بھی تو پڑھے رہا ہوں میں اس پہ ایک فکرہ صرف کہوں گا, آپ ہی پکڑیے گا, چوئی صاحب کو دے دیجیے گا. یار آپ ان کا اندازہ کیجئے کہ ان کو امید تھی کہ ٹرمپ صاحب آئیں گے, فون فرمائیں گے اور عمران خان کو رہا کروائیں گے. اب ان کی امیدوں کا محور مولانا فضل الرحمان اور اچک زئی رہ گئے. صحیح. چوئی صاحب آپ نے پھر 2 ایشوز کے اوپر بات کرنی ہے. اچھا اس میں تو ایک تو آئینی بینچ والی بھی کر رہے ہیں. ٹرمپ صاحب سے وہ جس جریدے کے ذریعے یہ مدد مانگ رہے ہیں, ٹرمپ صاحب تو شاید وہ جریدہ پڑھتے نہیں, انہوں نے اس کے خلاف انہوں نے بیان دیے کہ یہ دیکھ کے اعتراض ہے یہ کیا جناب اخبار ہے, تو اس کے کسی مضمون کی کوئی اہمیت نہیں ہے. ٹرمپ صاحب نے جو کہا شہباز گل لے کے چلا جائے گا نا, جو بھی لے کے تراشا لے کے جو نے پڑھنا ہی نہیں پھر کی. بہرحال انہوں نے اپنی وہ اتمام حجت کے لیے جو کرنا تھا کر لیا. ادھر سے جواب جس کی توقع کی جا رہی تھی وہ نہ جواب آ رہا ہے, نہ آیا ہے, نہ ابھی تک آیا ہے. سر آپ نے کیا پوچھا تھا سر آئینی بینچ. اچھا آئینی بینچ یار یہ کل ہوا ہے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس. ہاں اس میں امین الدین خان صاحب جو آئینی بینچ کے ہیڈ ہیں انہوں نے یہ کہا جناب یہ 5 جج اور جائیں گے. یہ جو 5 نام آئے یہ 5 نام امین الدین خان صاحب نے تجویز کی. ٹھیک ہے. اس پہ جناب اعتراض کیا منصور علی شاہ صاحب. اچھا انہوں نے یہ کہا جناب کوئی کرائم میرا تو ہے نہیں بچنا بالکل انہوں نے کہا یہ کوئی کرائٹیریا ہونا چاہیے. اور انہوں نے کہا کہ بات تو ان کی فیل ہے.
सुन लेना, एक उन्होंने ये कहा और दूसरा उन्होंने ये कहा कि आप फिर अगर 5 चाहिए क्राइटेरिया नहीं तो फिर आप सीनियर मोस्ट जो है वो शामिल कर लें, मेनू करो। यानी कि मैं मुनीब अख्तर और ये वो सारे हाँ। शामिल कर लें। तो वहाँ वो जो दूसरे थे हमारे पीटीआई वाले, तो अली जफर साहब और बैरिस्टर गौहर साहब, उन्होंने फौरी तौर पे हाँ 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 में हाँ लाई और उनका जनाब बिल्कुल ठीक है, ये क्राइटेरिया पहले हो जाना चाहिए, पहले नहीं बनना चाहिए, 13 रुकनी बेंच जो भी है। लेकिन वहाँ फिर वो जो वोटिंग शूटिंग का मरला आया, तो वहाँ जो एक चीज़ मुझे जो इन्फॉर्मेशन मिली है, वो मुनीब अख्तर साहब जो है ना, वो जैसे खुल के बोला करते थे माजी में किसी दौर में, वो उस तरह नहीं बोले। यानी मंसूर अली शाह नाल मोढे दा मोढा ला के ना, मोढे ना मोढा ला के नहीं खड़े हुए। तो वो मुझे एक साहब ने बताया जो मेंबर हैं जुडिशल कमीशन के, उनके वो ढिले मट्ठे जाए बोले, ढिले मट्ठे। अच्छा जिदा ना ओपरी दिल दे नाल हाँ हाँ वो उंगलों तो मिट्टी झाड़ रहे थे। हाँ, ठीक कह रहे हैं, लेकिन फिर वो वोटेशन कोई आजकल हलवा का मौसम है। हाँ इसमें 2 चीज़ें हैं सारे। एक तो ये एक आईनी बेंच जो है ना, वो 13 के 13 जज एक बेंच में नहीं बैठेंगे। हाँ जाहिर है। ये मैं एक चीज़ आपको बता, ठीक है। ख्याल ये है कि 13 रुकनी आईनी बेंच बन गया, ऐसा नहीं, नहीं वो बेंच जो है, जो आईनी बेंच ने जो कम से कम 5 अरकान कहे होंगे, 5 एक केस की समाअत के लिए, जो 26 महीने तमीम होगा। अब ये हो गया कि 2 आईनी बेंच भी एक वक्त काम करेंगे, स्पीड अप करेंगे। ठीक है ना, काम स्पीड अप हो जाएगा, एक बात। और दूसरी बात जो ये मुझे लग रहा है कि जो थी ना वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरखास्त, वो 13 रुकनी बेंच ने मखसूस नशिस्तों वाली जो पीटीए को दे दी थी, वो क्राइटेरिया वाली अगर बात देखें तो ये भी क्राइटेरिया होना चाहिए वैसे कि जनाब किस जज ने अपने ज़ाती मफादात को पसे पुष्ट डाल के आइन और कानून के मुताबिक मामले की तशरीह की है, और कौन साहब हैं जो अपनी मफाद के लिए आइन की मनमानी तशरीह करना चाह रहे हैं। हाँ। आप बताएं दोनों में से कौन सा जो जज है उसको शामिल होना चाहिए, पहले वाले को? अब ये कह रहे हैं कि नहीं, दूसरे वाले को क्राइटेरिया ये होना चाहिए कि हमने बहुत ज्यादा मुकदमात के फैसले किए आईनी मामलात के। हाँ। मुनीब अख्तर साहब को उठा लेना, 63A का जो बेड़ा करके गए हैं वो। हाँ। और ये वाला जो केस है जो मखसूस नशिस्तों वाला, फिर आइन पार्लियामेंट को मामलात सीधे करने के लिए बाकायदा कानून साजी करनी पड़ी, इलेक्शन एक्ट में तरमीम करने। अभी तक ये मामला करने को बड़ा हुआ है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरखास्त पे पीटीए को नशिस्तें दी गई थी, तो वो 13 रुकनी बेंच था, 5-8 से फैसला आया था, और उसके आखिर जो थे वो मंसूर अली शाह साहब थे, उन्होंने वो लिखा था। तो अब जो 26 महीने तरमीम के बाद ये 13 रुकनी बेंच ही जो है वो नजरसानी की दरखास्त जो है उसकी समाअत करेगा। तादाद 13 मेरा ख्याल है, जो रवायत है, वैसे कम ज़्यादा भी होते रहे हैं मादी में, तो वो 13 रुकनी जो है वो बेंच जो है, ये आईनी बेंच जो है, ये इसकी समाअत जो है वो हो जाएगी। और मेरा ख्याल है जो उसकी पिटीशन है इलेक्शन कमीशन की नजरसानी की दरखास्त जो है, उसमें जो नुक्ता उठाया गया ना, पार्लियामेंट ने अब कानून साजी कर दी है, तो फिर जो पार्लियामेंट अगर कानून साजी करे तो कानून साजी से जो अदालती फैसले वो तो गैर मौसर हो जाते हैं। हाँ। सादा कानून से नहीं, नहीं सर, सादा कानून अगर कलदम नहीं करेंगे जब तक ओके उतनी देर तक वही चले। और दूसरी ये बात जो पीटीए वाले ने तहरीक चलानी थी 26 महीने तरमीम की, वो जनाब वो जो मुर्तज़ा साहब ने कह दिया जनाब इमरान हामिद खान जो 26 महीने तरमीम के खिलाफ बात कर रहे हैं, तो उन्होंने तो जनाब पहले इजलास में इसकी बड़ी जनाब इसको अप्रिशिएट किया था, बहुत अच्छा है जनाब, ओके है। और दूसरी बात यह है कि इन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सरफराज डोगर साहब के खिलाफ तहरीक चलानी थी, इनके सदर साहब वहाँ गिलानी साहब, वाजिद गिलानी साहब जीत के आए, तो वो जनाब 28 के करीब मुतालबात लेके चले गए हैं, और डोगर साहब ने उनमें से 28 में से 27 जो मान लिए हैं, तो फिर डोगर साहब के खिलाफ क्या मुहिम चलाएंगे? ये पार्टी विंग तो है नहीं। हाँ। वो तो उन्होंने अपने वकला की जो बहबूद है उसके मामला देखने, और वो जो मुतालबा है एक के सिवा तमाम मुतालबा ऐसे जनाब काज लिस्ट पर वक्त नहीं मिलती, वो आपका जो होता है SMS नहीं टाइम पे मिलता, वहाँ काफ़ी ब्रांच में बंदे कम हैं, जनाब सिक्योरिटी के लिए ऊपर जो है ना गेट के ऊपर शेड बनवा दे, नाले के ऊपर गंदे नाले के ऊपर जनाब बना दें पुल, और पिछला रास्ता जो है वो पार्किंग वाला वो जनाब हमारे लिए खोल दे। इस तरह एक है कि सिर्फ जनाब वो जो है ना G11 वाला वो अदालतें
تو وہاں ایک پلاٹ ہے تو وہاں ہمیں جناب عارضی طور پہ اپنے چیمبر قائم کر, یہ ایک مشکل کام ہے. باقی سارے جو ہے وہ پارک ہے نا تو اس وقت سے بھی یہ, اور انہوں نے میرے خیال میں بھی یہ سوچا ہوگا جناب اس وقت ان کو وکلا کی مدد کی ضرورت ہے, صرف اللہ ڈوگر صاحب کو اور یہ مان لیں گے. اور مطالبات ایسے ہیں کہ اور ڈوگر صاحب جو کہتے ہیں نا وہ دیہاتی دانش اس کے منبع ہے اور وہ کر گزریں گے. ولیج کا نہیں صحیح. چلے میرا خیال ہے کچھ اور ہمیشہ رہے سر. ہاں سر اگلے ہفتے میں میٹرک کا ایگزام سٹارٹ ہو رہا ہے. بڑی تعداد میں بچے ہیں, ظاہر تمام لوگوں کے اس میں مسائل ہوتے ہیں. ایک تو وزیر تعلیم پنجاب نے بڑا اچھا مثال قائم کیا, انہوں نے اپنے بچے کو سرکاری انسٹیٹیوٹ میں, سرکاری اسکول میں, وہ سرکاری اسکول نہیں ہے, سرکاری اسکول نہیں ہے یار, سن تو لینا, وہ یار سن تو لینا, حد ہوتی ہے. وہ آرٹ آف کیا اسٹیٹ آف آرٹ اسکول ہے نواز شریف کا, وہاں تو داخلہ نہیں ملتا جہاں بچے کو جمع داخل کروایا اس نے. کیڑا اسکول عام کروایا, وہ بتا تو دیا نواز شریف کا, اس کا نہیں کوئی اور نام ہے, وہ نواز شریف کا کوئی قانون ہے, وہ پری اسکول ہے یار, اسٹیٹ آف آرٹ اس ٹائپ کی اسکول ہے. وہ تو دانش اسکول سے بھی بہتر اسکول ہے جہاں داخل کروائے نا, اپنے پنڈ والے اسکول کی کرواوے نا. نہیں ضرورت ہے اس کو وہاں پنڈ والے اسکول میں کیوں کرائے بچے, ہم بھی نہیں کرائیں گے. اگر میں لاہور میں رہتا ہوں گا تو میں بھی نہیں کراؤں, میں بھی نہیں کراؤں. سن تو لے, بات تو سن لے. اچھا چلیں آپ بات سن لیں گے, پہلے پوری بات سن لیں گے, آپ پہلے پوری بات سن لیں گے کس بات پہ, کیا میں کہہ رہا ہوں تو ٹھیک ہے نا. مطلب آپ کے ضروری ہوتا ہے کہ آپ نے ہر بندے کی بات کو کاؤنٹر ضرور کرنا, پوری بات سنے بغیر, پوری بات سننے بغیر. اچھا چلو کر لو, ان سے بات کرا لیں. چلو جی, اور ناراض ہو گئے نے میرا خیال رہن دی ناراض نہ. مذاق ہے یار, مطلب آپ نے ہر بات کو یار ڈیفینڈ کرنا. اچھا آپ نے قسم کھائی ہوئی ہے اگر میں اس وزیر کے خلاف بات کرتا انہوں نے اس کو کاؤنٹر کرنا تھا, صرف اتنا سا مسئلہ ہے. چوئی صاحب بھائی, چوئی صاحب بھائی جھوٹ بولو گے اپریشیٹ کرو گے. اچھا اس میں جھوٹ بولنے کی کون سی بات ہے یار, میں ایک اپریشیٹ کروں اور یار میں اس میں کیا کر رہا ہوں یار, میں اٹھ کے جا رہا ہوں, بہت سر گال مکمل کر لو سر. یار اب بتائیے آپ کیوں ڈیسائیڈ کریں گے کہ میں نے کیا بات کرنی ہے. نہیں تو آپ مجھے اپنی بات پوری, یار اس کے بعد آپ اس کو پورا, یار کوئی جرم نہیں ہو گیا ڈاڈا نور اللہ صاحب, اس بات پہ کر کوئی گل نہیں. اچھا تو اس بات پہ جھگڑ کیوں رہے ہیں یار, چلو گل کرو. کیا یار عجیب بات, غلط بات کر رہے ہیں. صحیح چوری صاحب گل کر لیتے, گل کرو. بات تو کر لیں, بات کیا کرنے دوں میں, انہوں نے کم گالی, آپ نے کہا جھوٹ بول رہا ہے, جھوٹ تو آپ نے کہا, میں نہیں کہہ رہا, انہیں وہ کم گالی دی ہے. نہیں جب میرے بات پہ انہوں نے ریئیکٹ کیا ہے جس انداز میں, تو میں نے یہ کہا سر گل کر لو. میرا خیال ہے کہ نا رہنی دیو, پھر گل کر لو تسی, او پھر شروع ہو جاؤ. میٹرک کے ایگزام کا مسئلہ ہے, سرکاری جو پرائیویٹ سکولز ہیں وہ اپریل تک کی فیس چارج کر کے رول نمبر سلپ دے رہے ہیں. اچھا فیبرری میں کلاسز ختم ہو گئی تھیں, یہ پیرنٹس پہ ایک ایکسٹرا برڈن ہوتا ہے سکولز میں خاص طور پہ. اچھا سکولز والوں نے بھی ٹیچرز کو تنخواہیں دینی ہوتی ہیں لیکن ان کے اوور ہیڈز اور بہت ساری چیزوں میں کمی آتی ہے, تو اس کا کوئی ریشنل طریقہ نکالنا چاہیے. آج سے 3 سال قبل بورڈز نے ایک سسٹم شروع کیا تھا کہ طلبہ کو یہ سہولت دی تھی کہ وہ اپنی رول نمبر سلپ خود اس میں اپنے رجسٹرڈ نمبر کے ساتھ وہ انٹر کر کے اس کو وصول کر سکتے ہیں. وہ پھر ظاہر اسکولوں نے لابنگ کی ہوگی اور وہ ختم ہو گیا سسٹم. اب دوبارہ سے صرف اسکول کے ذریعے سلپ مل سکتی ہے, لیکن اس میں پیرنٹس پہ ایکسٹرا برڈن ہے 2 ماہ کی, کم از کم 2 ماہ کی ایکسٹرا فیس پے کرنے کا. تو حکومت کو جہاں اور بہت سارے کام کر رہے ہوتے ہیں اس حوالے سے بھی سوچنا چاہیے کہ بچوں کے پیرنٹس پر یہ برڈن, فالتو برڈن, ایکسٹرا برڈن نہ پڑے. یہ میں نے پوائنٹ کہا. جی ٹھیک ہے, لیکن چوئی صاحب دے جو دی تعریف کرنے کی لوڑ سی, یہ جو کی تعلق ہے منسٹر دا. چلے بڑے اچھے کام کر رہے تھے, کام بھی کر رہے تھے. ہاں تو ایسے ماحول خراب ہو گیا. آپ یہ دیکھیں, ہم انشاءاللہ اگلے ہفتے کو آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے.